السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم. بڑی محبت کے ساتھ اہلیان علاقہ نے اس خوبصورت محفل پاک کا اہتمام کیا جو عنوان ملک کی برسات عرض رحمت کے عنوان سے ماشاءاللہ سے ناکار پذیر ہے. اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری قبول و منظور فرمائے. ماشاءاللہ سے پوری دنیا کی طرح یہاں اس علاقے میں بھی حضور قبلہ شیخ الاسلام حضرت علامہ پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد ذہن العالی کا فیض ٹھاٹے مارتے ہوئے سمندر کی طرح, اور ماشاءاللہ حضور امان اللہ صاحب جو پرانے پاک کی اکیڈمی چلا رہے ہیں یہ بھی اسی فیض کا حصہ ہے. آج اس میں اس کی برکت ہے کہ دو بچوں کو سند فراغت ملے گی الحمد للہ حفظ کی. اللہ پاک اس کو نبارگاہ میں قبول فرمائے اور ان کے اس کاوش کو خصوصی طور پر قبول فرمائے, اور ہم سب بھائیوں کی حاضری اللہ پاک قبول و منظور فرمائے. اللہ رب العزت کی اس رحمت کا جو عرض ہوئے رحمت کا عنوان ہے اس رحمت کا حصہ وافر مقدار میں آپ لے رہے ہیں, اور لینے کے لیے حضور کی بارگاہ میں آکر صلی اللہ علیہ بارگاہ میں حضور پاک نذرانہ پیش کریں. میں تلاوت کا آغاز کرتا ہوں, محبت کے ساتھ پڑھیں. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. باواز بلند اسٹیج سے لے کے آخر تک کوئی لفظ خاموش نہ رہے, محبت کے ساتھ پڑھیں, کیونکہ حضرت قبلہ محترم سید اکرم شاہ گیلانی بڑی محبت سے کہہ رہے تھے اور بڑی خوبصورت باتیں حضور قبلہ شیخ الاسلام کی. یہ بھی فیض کا حصہ ہے کہ درود پڑھیں تو ثواب ملتا ہے, لیکن سلام آقا کے اسلام کی بارگاہ میں پیش کریں تو جواب ملتا ہے. تو جواب لینے کے لیے محبت کے ساتھ پڑھیں نا, صلاۃ و سلام علیک یا سیدی, صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا شفیع المذنبین, صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا محبوب رب العالمین, صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا جد الحسن والحسین, صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا صاحب الکوثر صلی اللہ علیہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا محمد رسول اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
Really?